کہتے جی کہ اگر داڑھی رکھنے کی وجہ سے بیوی کہتی ہے کہ میں تمہارے ساتھ نہیں رہتی تو وہ تو ویسے ہی تمہارے ساتھ نہ رہی نا، جب داڑھی پہ اعتراض کے کافر ہو گئی، کافر کا نکاح ہوتا ہی نہیں، تو اس کو تیرے پاس رہنے کی اب کیا ضرورت ہے؟ یا تمہیں رکھنے کی کیا؟ داڑھی نہ رکھنا گناہ ہے، داڑھی پہ اعتراض کرنا تو کفر ہے۔ ایک آدمی داڑھی کو برا سمجھتا ہے کہ تیری داڑھی کی وجہ سے میں تیرے ساتھ رہنا نہیں چاہتی، تو کافر ہو گئی، جب کافر ہو گئی تو نکاح خود بخود ٹوٹ گیا، رکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، نکالو اس کو گھر سے، ہاں اگر توبہ کرے تو دوبارہ نکاح کرو۔ ایک ہے سنت میں عمل نہیں کیا وہ گناہگار، ایک ہے کہ اعتراض کرے کہ یہ دیکھو جی شیطان کو کنکری مارو، کوئی شیطان وہاں کھڑا ہے، کیوں کنکری مارے؟ جب حضور نے ماری ہیں تو اعتراض کرنے کا کیا مطلب ہے؟ جب حضور نے وہ کنکریاں ماری ہیں اور 3 دن ماری ہیں، 10 کو بھی 11 کو بھی 12 کو بھی اور 13 کو بھی، تو پھر تم اگر اعتراض کرتے ہو تو مانا حضور کے عمل پہ اعتراض، اور حضور کوئی عمل نہیں کرتے جب تک اللہ نہیں فرماتا۔ وہ تو ایک یادگار ہے کہ شیطان نے یہاں روکا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، اللہ کے حکم سے ابراہیم علیہ السلام نے اس کو کنکریاں ماری، وہ ہٹ گیا۔ تو آج بھی اللہ اسی عمل کو جاری رکھتے ہیں کہ تم بھی حضرت ابراہیم کے عمل پہ عمل کرتے ہوئے شیطان سے برات کا اعلان کرو اور مارو کنکری منحوس۔